बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अलिफ पॉडकास्ट के साथ मैं हूँ आरजे तासीर। आज जिस टॉपिक पर मैं बात कर रहा हूँ, होना तो ये चाहिए कि हमारे माशाल्लाह यूट्यूब पर बेशुमार ऐसे नामवर सहाफ़ी मौजूद हैं जिनमें हमारे सीनियर हैं, आबिद मीर साहब हैं, हसन निसार साहब हैं और दीगर बेशुमार हज़रात इस तरह मौजूद हैं। उन्हें मेरे ख़्याल में इस मौजू पर गुफ्तगू करनी चाहिए थी। मुझसे ज़्यादा और बेहतर गुफ्तगू वो इस मौजू पर कर सकते थे और कर सकते हैं। मैं चाहूँगा कि वो करें इस मौजू पर गुफ्तगू। गुज़श्ता दिनों सोशल मीडिया पर एक टॉपिक बड़ा ट्रेंडिंग चल रहा है। वो टॉपिक ट्रेंड कर रहा है, सबके सामने है। अब तो व्हाट्सएप चैनल जो हैं उस पर भी मौजूद हैं, फेसबुक पर भी मौजूद हैं, ट्विटर पर भी लोगों ने ट्वीट किए हैं। इस मुद्दे को उठाया है कि जब से ऐलान हुआ है कि जो गर्म इलाके हैं उसमें छोटे बच्चे जो हैं यानी प्राइमरी से लेकर मिडिल तक के उनकी छुट्टियां 1 जून से होंगी और जो सीनियर बच्चे हैं यानी मैट्रिक वाले बच्चे हैं, एफए वाले हैं, बीएस वाले हैं, उनकी छुट्टियां 15 जून से होंगी। तो बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि भाई ये 3 माह की फीस लेना क्या हलाल है या हराम है, क्या लेना चाहिए या नहीं देना चाहिए, ये फीस अदा भी करनी चाहिए या नहीं अदा करनी चाहिए। ये बड़ा ट्रेंड कर रहा है सोशल मीडिया पर। मेरी तवज्जो वहीं सोशल मीडिया तक इस तक महदूद थी। वहाँ पर मैंने कमेंट भी किए हैं, वहाँ पर अपने ख्यालात का भी इजहार किया इस टॉपिक के हवाले से। बट इस टॉपिक पर मैंने भी खुलकर गुफ्तगू नहीं की वीडियो में, लेकिन अभी मैं कर रहा हूँ। हुआ यूँ कि एक दोस्त मुझे मिले, प्राइवेट इदारे में वो पढ़ा रहे हैं, एमएससी मैथ हैं। मैंने कहा सर माशाल्लाह मुबारक हो, छुट्टियां मिल चुकी हैं, आपको एंजॉय करें। आपके लिए 2-2.5 महीने जो हैं फुल एंजॉय करें। मैंने कहा एंजॉय क्या करो, मैं घर कैसे चलाऊंगा, बच्चे कैसे पालूंगा, कौन सा कारोबार करूं इन 2 माह में। अव्वल तो इदारों तक फीस नहीं पहुंचती इन 2 महीनों में, यानी अभी जुलाई की फीस हुई, अगस्त की, ये नहीं पहुंचती। अगर पहुंच रही है तो वो फिर भी मुझे सितंबर में मिलेगी। प्राइवेट इदारे हमारे जो हैं वो उनके पास जो इदारे होते हैं, अव्वल तो वो रेंट पे लिए होते हैं उन्होंने जो जगह होती है, फिर उसके अलावा बिजली का बिल है, मुलाजमीन की तनख्वाहें हैं, ये सारी बातें, ये सब कुछ इसमें शामिल किया जाता है। तो 15 सितंबर से जब इदारे खुल जाते हैं तो फीस अदा की जाती हैं। अब सवाल पैदा ये होता है कि भाई ये फीस देना हलाल है या हराम है, इस पर मैंने बात करनी है। हमारे पास पाकिस्तान का जो तालीमी निज़ाम है उसको जब हम देखते हैं तो पाकिस्तान के तालीमी निज़ाम में जो तालीमी इदारे कारफरमा हैं उनकी तादाद 3,05,763 है। 3,05,763 आपके पास कुल इदारे मौजूद हैं जो एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं। ये मोहम्मद यासीन साहब हैं, ये उनकी एक रिसर्च है, उनके मुताबिक मैं बता रहा हूँ। इन 3,57,563 इदारों में 5,18,35,089 स्टूडेंट आपके तालीम हासिल कर रहे हैं। साथ में आपको बताता चलूं कि इन इदारों में 20,63,433 असातिज़ा किराम मौजूद हैं जो तालीम दे रहे हैं। इन तमाम तर सिनेरियो में अगर पब्लिक सेक्टर की मैं बात करूं, सरकारी इदारों की बात करूं, तो सरकारी इदारे हमारे पास 62% हैं और निजी इदारे जो हैं वो 38% हैं। एक बड़ा मार्जिन है, लेकिन अब शायद इससे बढ़ चुके हों, 45% तक हमारे निजी इदारे भी आ चुके होंगे। लेकिन अगर हम देख लें, यहाँ पर एक और बात भी बताते चलो, हमारे पास दीनी मदारिस को मैं माइनस नहीं कर सकता।
115 دینی مدارس بھی پاکستان میں کام کر رہے ہیں، لیکن جو ہمارا نجی شعبہ ہے تعلیم کا، وہ اس کی طرف اگر آپ دیکھ لیں تو اس نے کتنے لوگوں کو روزگار پرووائڈ کیا۔ ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ کتنی نوکریاں نکال رہی ہے، ان نوکریوں کے بعد کتنے میرٹ پہ لگ رہے ہیں، کتنے ایسے لوگ ہیں جو سفارشوں سے لگ رہے ہیں یا دیگر جو بھی ذرائع ان کے، اور کتنے فیصد ایسے لوگ ہیں جو اپنی ڈیوٹی 100% صحیح طریقے سے وہ پوری کر رہے ہیں، سر انجام دے رہے ہیں۔ دوسری جانب اگر آپ دیکھ لیں پرائیویٹ سیکٹر کو، ہمارے جو پرائیویٹ ادارے ہیں اس میں موجود جو اساتذہ کرام ہیں، آپ کا ایک بڑا حصہ، ملک کا ایک بڑا حصہ یاد رکھیں، بے روزگاری سے نوجوانوں کا بچانے والا صرف اور صرف آپ کا پرائیویٹ سیکٹر ہے۔ ساتھ ہی دیکھ لیجئے گا ہر سال بورڈ میں ٹاپ 3 پوزیشن آپ کے پرائیویٹ انسٹیٹیوٹ کے ہیں، ٹاپ 20 جو ہیں وہ آپ کے پرائیویٹ انسٹیٹیوٹ کے ہیں۔ کوئی بھی بچہ کیوں آخرکار گورنمنٹ ادارے میں پڑھنے والا بچہ وہ کیوں پرائیویٹ ادارے والے سے آگے نہیں نکل سکتا؟ کیا اسے ٹیچر اچھے پرووائڈ نہیں؟ بہت اچھے ٹیچر پرووائڈ کیے۔ بلڈنگز دیکھ لیں، بڑی بڑی عمارتیں موجود ہیں، لیکن ایک چھوٹے سے کوچے میں موجود جو اسکول میں پڑھانے والا استاد ہے وہ پرائیویٹ استاد پڑھا رہا ہے، دوسری جانب سرکاری پڑھا رہا ہے، اس کو سب مراعات حاصل ہے، اس طرف صرف اور صرف تنخواہ ہے۔ ابھی دیکھ لیں چھٹیاں ہو چکی ہیں، جو گرم علاقے ہیں وہاں پر چھٹیاں ہو چکی ہیں، آپ دیکھیں کہ آپ کو ہر طرف اسکولوں کے اشتہارات نظر آئیں گے اور آپ کو ہر طرف اکیڈمیز کے اشتہارات نظر آئیں گے، اور ہر ایک بلیم کرے گا کہ دیکھ لیں ہم نے فلاں بچے کو میڈیکل کالج میں پہنچایا ہے، ہم نے ایٹا میں ہمارے اتنے بچے پاس ہوئے ہیں، ہمارے بچے نے بورڈ ٹاپ کیا ہے، ہمارا بچہ فلاں ادارے میں اس وقت میڈیکل پڑھ رہا ہے، انجینئرنگ کر رہا ہے، کمپیوٹر سائنس کر رہا ہے، دیگر شعبوں میں کام کر رہے ہیں۔ پیچھے کون سی طاقت ہے ان کی؟ صرف اور صرف اگر پیچھے طاقت دیکھنا چاہتے ہیں تو اسے استاد کہتے ہیں، اور وہ استاد جو ہے اس استاد کی اپنی حالت دیکھیں کہ اسے سیلری کے سوا کوئی کچھ بھی نہیں دے رہا، اور وہ سیلری بھی ہم کیا کر رہے ہیں، جولائی اور اگست کے اس سے چھین رہے ہیں، جبکہ وہ اگر آپ اس پرائیویٹ ادارے کے استاد کو کہہ رہے ہیں کہ سر آپ نے عید والے دن بھی آنا ہے، تو پرائیویٹ کا استاد عید والے دن آئے گا، بچوں کو پڑھائے گا، بچہ چاہے 1 ہو کلاس میں یا 1000 ہو وہ پڑھائے گا، اور اگر بچے نہیں بھی ہیں اور اسے کہہ دیا جائے سر آپ کی ڈیوٹی ہے، تو وہ وہاں پر اس ٹائم تک موجود ہوگا جس ٹائم تک اس کی ڈیوٹی ہے۔ ایک اور بات بھی بتاتے چلو، پرائیویٹ اداروں میں ایک ٹیچر جو ہے اگر وہ ایک دن چھٹی کر لیتا ہے، مہینے میں 1 چھٹی الاؤ ہوتی ہے 4 اتواروں کے علاوہ، اور ہاں کسی اتوار کو اگر ادارے والے کہہ دیں کہ سر آپ نے آنا ہے تو وہ ٹیچر آئے گا، خوشی سے آئے گا۔ لیکن ان کے علاوہ 1 چھٹی الاؤ ہے خوشی غمی سب کے لیے، اگر وہ ایک دن آج نہیں آ جاتا، اگلے روز اس سے پوچھا جاتا ہے، دوسری چھٹی کرتا ہے تو فوراً اس کی سیلری سے کٹوتی ہوتی ہے۔ ابھی حکومت نے اعلان کیا ہے کہ 37,000 جو پرائیویٹ سیکٹر میں کام کرنے والے ہیں ان کی کم از کم تنخواہ 37,000 ہے۔ میں اب بھی بتا سکتا ہوں پرائیویٹ اداروں کے حوالے سے، پرائیویٹ سیکٹر میں جو کام کرنے والی اسکولوں میں ہماری فیمیلز جو پڑھانے والی ہیں وہ 3,000 روپے پر ماہانہ پڑھا رہی ہے، 3,000 روپے پر، اور اس طرح جو ایم ایس سی جنہوں نے کی، ایم فل کی ہے، وہ 12,000 سے شروع ہو جاتے ہیں ان کی سیلری، اور زیادہ سے زیادہ 25,000 تک۔ یہ جو گروپ آف کالجز وغیرہ بنے ہوئے ہیں نا، وہ زیادہ سے زیادہ اگر وہ بھی دیتے ہیں تو 30,000 یا ابھی 32-33,000، اس سے بڑھ کر انہیں بھی سیلری نہیں ملتی۔ تو یہ ہمارا پورا سینیریو ہے۔ اس میں پھر ابھی میرا آپ سے یہ سوال ہے، آپ بتا دیجئے گا کہ آیا ٹیچر کو یہ ان 2 مہینوں کی تنخواہ دینا حلال ہے یا حرام؟